لڑکیوں کو آپ تک پہنچانے کے لیے 5 راز بات کیے بغیر خواتین کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لطیف فن پر عبور حاصل کرنا مشکل ہے۔ افسوسناک حقیقت یہ ہے کہ بہت سارے مرد اس میں ماہر نہیں ہوتے۔ جب ان کو موقع ملتا ہے تو وہ نہیں جانتے کہ کیا کہنا ہے۔ اکثر وہ صرف چند الفاظ کہنے کے بعد ڈر جاتے ہیں یا بہت زیادہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ حل ظاہر ہے کہ اس کے لیے خواتین سے بات کرنے کا طریقہ سیکھ لیں، لیکن اس میں وقت اور مشق کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو کیا کریں کہ آپ یہ دریافت کر سکیں کہ بات کیے بغیر خواتین کو اپنی جانب کیسے راغب کیا جائے۔ اس مضمون میں ہم آپ کو ایسا کرنے کے 5 راز بتائیں گے۔ نمبر 1، ایڈجسٹمنٹ کریں۔ آپ نے اس کی طرف دیکھا، اس نے آپ کو دیکھا، اس نے پہلا قدم اٹھایا اور سیدھا آپ کے پاس آ رہی ہے، تو آپ کو کیا کرتے ہیں؟ اب وقت آ گیا کہ آپ اپنی ظاہری شکل میں کچھ حتمی ایڈجسٹمنٹ کریں۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنے بالوں میں اپنا ہاتھ چلائیں، اپنے کالر کو ایڈجسٹمنٹ کریں اور اپنی ٹائی کو ٹھیک کریں۔ اپنے آپ اور آپ کے لباس کے لیے کچھ فوری اصلاحات کریں تاکہ اسے لگے کہ آپ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں خواتین کو ظاہر کرتی ہے کہ آپ کو اپنی شکل کی پرواہ ہے اور آپ کو اس کے لیے بہترین نظر آنے کی فکر میں ہے۔ یہ باہمی کشش کا ایک مضبوط اشارہ ہے اور یہ بات چیت کو مضبوط آغاز تک پہنچانے کا ایک پابند ہے۔ نمبر 2، ثابت کریں۔ جب آپ جانوروں کی بادشاہی میں تسلط کے بارے میں سوچتے ہیں تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ایک شیر کی عیاق کی طرح ایک ریچھ اپنی پچھلی ٹانگوں پر کھڑا اور ایک گوریلا پھڑ پھڑا رہا ہے اور اپنے سینے کو پیٹ رہا ہے۔ اس سب میں سے کیا مشترک ہے؟ یہی ہے کہ اپنے آپ کو نمایاں کرنا اور دکھانا کہ وہ کسی کو بھی زیر کر سکتے ہیں۔ جانور ہمیشہ اپنے آپ کو اوز سے کہیں زیادہ نمایاں ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ دوسرے مردوں کو زیر کر سکیں اور ساتھیوں کو متاثر کریں۔ کسی حد تک یہ اہم پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ آپ جتنا ثابت کریں گے کیا اتنا ہی غالب دکھائی دے گے۔ کچھ طریقے ہیں کہ آپ بھی ایسا کر سکیں جس سے اپنے پیروں کو تھوڑا سا الگ کریں۔ اگر آپ کے ساتھ والی سیٹ خالی ہے تو اپنا بازو برابر والی سیٹ پر رکھیں۔ اسی طرح آپ اپنی طاقت اور حیثیت قائم رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں اس طرح وہ اپنے ساتھ والے آدمی سے زیادہ آپ کو دیکھے گی۔ نمبر 3، اس عورت سے دور نہ جائیں جو آپ کو پسند ہو۔ آسان ترین طریقے سے بات کیے بغیر خواتین کو کیسے راغب کیا جائے، اس کا مطلب منچبند ہونا نہیں بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس عورت سے دور نہ جائیں جس میں آپ کی دلچسپی ہے، چاہے وہ پہلی بار آپ سے رابطہ کرے یا بات چیت میں دیر لگائے۔ ضروری یہ ہے کہ یہ طے کر دیں کہ کتنا قریب آنا چاہتی ہے۔ نمبر 4، اس کے ساتھ آنکھ سے رابطہ کریں۔ آنکھوں کی طاقت جمی ہوئی ہے، پھر یہ کوئی تعجب کی بات نہیں کہ یہ آپ کے بہکانے کے اہم رازوں میں سے ایک ہے۔ اس کے ساتھ آنکھ سے رابطہ رکھنا احترام اور یقین ظاہر کرنے کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ مضبوط نگاہیں رکھنا طاقت اور اعتماد کو ظاہر کرتا ہے، لیکن جس لمحے آپ نظریں ہٹاتے ہیں آپ کمزوری اور عدم تحفظ کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں۔ تمام چیزوں کی طرح توازن بہت اہم ہے۔ نمبر 5، بغیر بات کیے خواتین کو راغب کرنے کے لیے تیز لباس پہنیں۔
حضرات آپ کو حیران نہیں ہونا چاہیے، خواتین اچھے لباس والے مردوں کی طرف جلد راغب ہوتی ہے۔ آپ کے بارے میں تصویر پہلی نظر میں بنتی ہے۔ جو بات کیے بغیر خواتین کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے طریقہ کار میں سب سے اہم اپنا سٹائل سکور تلاش کریں اور دیکھیں کہ آپ اس سے اپنے سٹائل گیم کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں۔ اچھی طرح سے کپڑے پہننا ایک عورت کی توجہ حاصل کرنے کے لیے ضروری حکمت عملیوں میں سے ایک ہے۔ فٹ شدہ جینز شرٹ کا ایک بٹن اوپر کا کھلا ہو، آرام دہ چمکتے ہوئے اسے آپ کے ساتھ چپکا دیں گے۔